ناظرین آداب، میں سید نور الدین اور آپ دیکھ رہے ہیں ای ایس بی این نیوز۔ شہر حیدرآباد کے علاقے بارکس کے قبرستان میں مرحوم شیخ سعید باوزیر سوشل ایکٹیوسٹ کو ان کی نماز جنازہ کے بعد سپرد خاک کر دیا گیا۔ سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں نے ان کی نماز جنازہ ادا کی، پولیس کا بھاری بندوبست دیکھا گیا۔ آئیے دیکھتے ہیں مرحوم شیخ سعید باوزیر کے آخری سفر کے کچھ غمزدہ منظر۔ اللہ مرحوم کی قبر کے اندر جنت الفردوس کے نداروں کے پاس
سنے فرما دے اے اللہ مرحوم کی قبر کو اے اللہ کشادہ فرما دے اے اللہ مرحوم کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے اے اللہ جنت کی خوشبوئیں ہوائیں چلا دے اے اللہ حوروں ایمان کے نظارے کرا دے اے اللہ مرحوم کی بال بال مغفرت فرما اے اللہ مرحوم کو کروٹ کروٹ آرام نصیب فرما اے اللہ اس اللہ کے بندے نے مرتے مرتے سبق دیا ہے حق کی گوئی کے اوپر جو بھی آئے ہم تو امام حسین کے چاہنے والے ہیں ہم حق کا مقابلہ کرتے کرتے جام شہادت پینے کے لیے تیار ہیں اے اللہ محرم کے امام حسین کی شہادت کے مہینے میں اے اللہ ہم کو بھی ایک حق کی محنت کے لیے کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ اس مہینے کی برکت سے اے اللہ تمام نوجوانوں میں حق کے دلبانے کا اے اللہ جذبہ نصیب فرما دے اے اللہ مرحوم کے پسمنا جان کو صبر جمیل عطا فرما دے اے اللہ مرحوم کے بوڑھے والد کے اوپر رحم کرم فرما بوڑھے والد پر رحم کرم فرما اے اللہ اس کے بھائی بہنوں پر رحم کرم فرما اے اللہ لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما اے اللہ جانے والے میں جاتے جاتے اپنے ماں باپ کے لیے جو عزت آبرو کے معاملے کیے ہیں اے اللہ نابقی اولادوں کو بھی اپنے ماں باپ کے لیے عزت آبرو کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ اس مرحوم کی طرف سے اے اللہ ان کے گھر والوں کے لیے صبر جمیل کا یہ معاملہ عطا فرما اے اللہ جانے والے کو اے اللہ اپنے طور پہ اپنے گھروں کی گفری اے اللہ مغفرت کرنے والا ایک مقام عطا فرما دے اے اللہ آپ کا عرش کا سایہ نصیب فرما اے اللہ دائن اعمال نام اعمال دائن ہاتھ میں نصیب فرما اے اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرما حضور کی زیارت والا مقام نصیب فرما شہادت کی رفاقت والا مقام نصیب فرما اے اللہ جنت میں وہ مقام بھی ہے جہاں پر جب جب چاہے جی چاہے جنتی تیرا دیدار کرتے ہیں اے اللہ ہم کو مرحوم کو اے اللہ وہ مقام نصیب فرما دے اے اللہ جنہوں نے ظلم و زیادتی کی ہے جبر و زیادتی کی ہے اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما دے اے اللہ ہدایت عطا فرما دے اے اللہ جتنے قتل کرنے والے ہیں جتنے ظلم و بربریت کرنے والے ہیں اے اللہ جتنے تشدد کرنے والے ہیں اے اللہ کوئی حکومت کے نشے میں چور ہے اے اللہ کوئی مال و دولت کے نشے میں چور ہے اے اللہ کوئی اپنی طاقت کے اندر نشے میں چور ہے اے اللہ فرعون کے پاس بھی حکومت تھی قارون شداد کے پاس بھی دولت تھی اے اللہ قوم عاد کے پاس بھی طاقت تھی لیکن میرے مولا حق کے مقابلے میں آئے تو نے پس کر دیا اے اللہ نسک نابود کر دیا اے اللہ اپنے ملیہ مہک کر دیا اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے تمام نوجوانوں کو غلط شوقوں سے محفوظ فرما دے اے اللہ آپس کے لڑائی جھگڑوں سے ہم دباب کے حفاظت فرما دے اے اللہ آپس میں اپنے معاملوں کو بڑوں کے پاس رکھتے صلح کرنے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ ایک دوسرے کو اے اللہ عزت کی نگاہ سے دیکھنے والا بنا دے اے اللہ غلط کرنے والوں کو اپنی غلطی کا احساس ہوتے ہوئے غلطی پر نادم ہونے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ حق بولنے والے کے حق کے جذبے کو قبول و منظور فرما دے اے اللہ حق کی آواز کے ساتھ دینے والا ہم سب کو عطا فرما دے اے اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ تابعین نے اللہ والوں نے اے اللہ مرحومین کے لیے جو کچھ مانگا ہے وہ ہم تمام کو نصیب فرما دے شروع آفت بلیا سے ہم تمام کی حفاظت آئی اے اللہ ہم تمام کی عبادت فرما دے اے اللہ اس جنازے سے ہم تمام کو سبق لینے کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس جنازے کے ساتھ اے اللہ ہم تمام کی بھی مغفرت فرما دے اے اللہ ہم کو بھی حق کی محنت کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ باطل کے سامنے جھکنے سے ہماری حفاظت فرما دے اے اللہ حق کا بول بالا فرما حق والوں کا بول بالا فرما اے اللہ ہم تمام کو نیک اور ایک بنا دے اے اللہ سعید نام تھا اس کو سعادت پہنچا دے اے اللہ عبد الرحمان کا بیٹا تھا اس کو عبد الرحمان بنا دے اے اللہ با وزیر تھا اے اللہ علی رسول میں اس کو شمال فرما دے اے اللہ حضور کے وزیروں میں اس کو اے اللہ کھڑا فرما دے اے اللہ یہ اسم با مسمى بن کے مرا ہے اے اللہ اس کی سعادت علی اللہ اس کے حق میں مقدر فرما دے اے اللہ اس کے لیے کروٹ کروٹ آرام کے فیصلے فرما دے اے اللہ ہم تمام نوجوانوں کو حق کی دین کی محنت کے لیے قبول
قبول و منظور فرما دے اے اللہ ہم کو اے اللہ ظلم و زیادتی سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ ہم کو ظلم و زیادتی کے مقابلہ کرنے والا بنا دے اے اللہ ان کے بوڑھے ماں باپ کی اے اللہ غیر سے کفالت فرما دے اے اللہ غیر سے تکفل فرما دے ان کے گھر کے مسائل کو آسان فرما دے اے اللہ ان کے لیے ان کے ماں باپ کے لیے دوسری اولادوں کو ماں باپ کا سہارا بنا دے اے اللہ جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کی عمر میں لمبی عمر عطا فرما دے اے اللہ صحت کامل عاجل اللہ مستمر دائم نصیب فرما دے اے اللہ جن کے ماں باپ دنیا سے جا چکے ان کی قبروں میں نور سے بھرور فرما دے ہم تمام کی مغفرت فرما اے اللہ ہم تمام کی مغفرت فرما ہم تمام کی مغفرت فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصل اللهم وصل وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. آرام سے میرے بھائی تھوڑا دیکھو تعاون کرو ان شاء اللہ تعاون کرو میرے بھائی دیکھو آپ لوگ تعاون کرو سے ہوتا میرے بھائی آرام سے میرے بھائی تعاون کرو آپ لوگ پکڑو مت آپ لوگ آرام سے دیکھو میرے بھائی پورے دیکھ سکتے دیکھو بھائی ذرا ہاتھ نیچے کرو بھائی قال الله تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت الصلوات وصل على سيدنا محمد ما دامت الرحمة وصل على سيدنا محمد ما دامت البركة وصل على روح سيدنا محمد في الأرواح وصلي على سورة محمد في السور وصلي على اسمه سيد محمد في الأسد وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر له وارحمه وأدخله في الجنة اللهم اغفر لي لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثنا اللهم من أحييت أول الإسلام ومن توفيت منا أدخل الإيمان إسلام سمانا میں خیرت ایمان دے پھر وہی مذہب کے اسمی شان دے تڑپنے پھڑپنے کی توفیق دے دل مرتضا فوج صدیق دے اسلام اور ان کی شہادت قبول فرما اللہ و انا الیہ راجعون اللہ ان کا جانشین اس شہر میں ہمارے ملک میں ہماری بستی میں جانشین پیدا فرما اللہ ان کے کام کو تکمیل کے ساتھ عزت و عظمت کے ساتھ مکمل کرنے کی توفیق عطا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد الحمدللہ رب العالمین رحمتک یا ارحم الراحمین اگر آپ لوگ پیچھے ہو جاؤ آرام سے دیکھ سکتے دیکھو پھر ایک بار بول رہا ہوں میرے بھائی کے اس سے پہلے بہت ہوا اس لیے ابھی بول رہا ہوں ابھی زندہ ہوں میں میرا والد صاحب ہے اگر کچھ باقی ہے تو بڑے پر ہم دیں گے جتنے بھی باقی ہے بڑے پر دیں گے بول سکتے ہیں ہمارے اگر کوئی دینے کا ہے تو معاف کر دیا میرا بھائی دینا ہے اگر تو بڑوں پر رکھ لو دعا کرے مغفرت کے واسطے بھائی میرے بھائی کے واسطے بس میرا بھائی نہ ہمارے واسطے کچھ کرا نہ ہمارے گھر والوں کے واسطے قوم اور ملت کے واسطے اپنی جان کو گوا دیا میرا بھائی بس قوم اور ملت کے واسطے میرا بھائی اپنی جان گوا دیا بس اللہ تعالیٰ بہت گزارش ہے آپ لوگوں سے